نحمده ونصلي على رسوله الكريم. فما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. پچھلے اتوار کی بات ہے، قبلہ قاری صاحب کے ساتھ لاہور جانے کا اتفاق ہوا. راستے میں میں نے اپنی کاوش درود پاک کے متعلق ان کو کچھ عرض کی، تو میں نے کہا کہ ہم آپ میرا اگر ساتھ دیں تو انشاءاللہ تعالی ہم بہت آگے جا سکتے ہیں. تو قاری صاحب نے یہ میرے ساتھ عہد کر لیا الحمدللہ کہ انشاءاللہ ہم نے درود پاک کے اوپر کام کرنا ہے، یہ سلسلہ ہم نے آگے بڑھانا ہے. تو الحمدللہ یہ اسی سلسلہ میں ہم نے جو میٹنگ رکھی تھی محلے کے احباب کے ساتھ، تو اب میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ محلے میں ہم نے پورے علاقے میں گھر گھر بچوں کے ہاتھوں یہ پمفلٹ یا دعوت نامے بھجوائے ہیں، تو ذرا مجھے محلے والے بتائیں گے کتنے لوگ آئے ہیں ہمارے اس محفل میں؟ ماشاء اللہ، شکر الحمد للہ. وہ جو پہلے ایک مساج تھی نا کہ دیوے تھلے اندھیرا ہوتا ہے، وہ تو گل ہوں چونکہ پرانی ہوئی ہوں تو انرجی سیور آ گئے ہیں، اگے پیچھے سجے کے پہ ہر پاس لائٹ ہی لائٹ ہوں گے. مثال میری سمجھ گئی کہ ہوں تو اللہ کریم کی رحمت ہے، اپنے بھی نوازتے ہیں تو پرایا بھی نوازتے ہیں، قریب والے بھی نوازتے تو دور والے بھی نوازتے. بڑے بد عقیدہ لوگ بھی فیضیاب ہوئے، اپنے شہر کے لوگ بھی فیضیاب ہوئے، دوسرے شہروں کے بھی، دوسرے ملکوں کے لوگ بھی فیضیاب ہوئے. الحمدللہ یہ سلسلہ چل رہا ہے. میں ایک دو واقعات سنان کی کوشش کروں گا، جو اپنے اکثر مقصد کی طرف آن کی کوشش کروں گا. ٹائم چونکہ 10:30 بجے کا قاری صاحب نے اعلان کیا ہے، تو شاید ہو سکتا ہے چند منٹ زیادہ بھی لگ سکتے ہیں. لاہور ایک شو روم سے گڈی لین واسطے گیا سن، اتنے ایک صاحب ملے، وہ مجھے جانتے سن، میں انہوں نے نہیں سی جانتا، بلال نام انہوں کا. وہ کہنے لگے کہ میاں صاحب تھی جی ایک کتاب بھیجی سی نا آبے کوثر، میں وہ کتاب پڑھی. اس کتاب کے پڑھن کے بعد مجھے درود پاک کا شوق پیدا ہو گیا، میں درود پاک پڑھن لگ پیا. ایک دن میں خواب چ ہی دیکھنا، مجھے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت نصیب ہوئی، سرکار کے نال سرکار کے صاحب اکرام ہوئے، تو میرے تو تھوڑی ہی دور نے، میں آپ کے قریب جان کی کوشش کرنا، تو میں قریب جا نہیں سکتا، تو مجھے آواز آتی تیرا یہ جڑا آپ تک کا سفر ہے نا، ایک کروڑ مرتبہ درود پاک کا ہے، ایک کروڑ مرتبہ درود پاک کا ہے. میری اکھ کھل گئی، میں درود پاک گنتی کر کے پڑھنا شروع کیتا. ایک کروڑ میں اینی جلدی تو نہیں سی پڑھ سکتا، میں گھر دیاں نوں نال ملایا، پھر میں اپنے دوست احباب نوں جتنے جتنے میرا تعلق سی، میں نے کہا یار مجھے ایک کروڑ درود پاک چاہیے، تھی میرے کروڑ کے کتنا حصہ پاؤگے؟ انہوں نے بھی مجھے پڑھ کے دینا شروع کرتا، تو کہنے لگا کہ میں ہوں تک الحمدللہ کئی کروڑ مرتبہ درود پاک پڑھا چکا ہوں. یہ گل میں وہ سنی، میرے دل چ یہ گل اتر گئی. 31 مئی 2014 کے اتنے جلسہ سی، وہ باہر سائڈ سے اسٹیج لگا سی، اسی اتنے اعلان کر دیتا کہ اسی بھی اس دفعہ 1 مہینے دے وچ 1 ارب مرتبہ درود پاک جڑا ہے نا اسی اکٹھا کرنا ہے، اعلان کر دیتا. پہلا سال سی وہ جدو 12 ربیع الاول شریف آیا، تو اسی صرف 4 ارب درود پاک جڑا سی اکٹھا کر سکے. الحمدللہ کہہ دیو ماشاء اللہ 4 ارب کوہرانگی والی گل تو نہیں ہے. پھر اگلا سال الحمدللہ 2015 دے وچ اسی 36 ارب درود پاک ٹوٹک تے ساڈا جڑا سی پلیٹ فارم تے درود پاک 12 ربیع الاول دی سوہانی صبح جو پیش کیتا سی، 1 خرب تے 14 ارب درود پاک سی، لیکن او دے وچ ساڈا
36 ਅਰਬ ਦਰੂਦ ਪਾਕ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੀਸੀ ਟਾਪ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਤੋਂ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ। ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ 36 ਅਰਬ ਦਰੂਦ, ਬੜਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਹਲਕਾ ਜਿਹਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਚਲੋ ਖੈਰ, ਸਿਲਸਿਲਾ ਇਹ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸੀ।